السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، سب سے پہلے شکر ہے اس رب کا جس نے مجھے اور آپ کو اس کی عظیم نعمتوں میں سے ایک بہت عظیم نعمت پانے کی اس نے ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے، جسے رمضان المبارک کہتے ہیں، جسے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لفظوں میں بیان کیا ہے، اتاکم شہر مبارک، اتاکم شہر مبارک، تمہارے پاس ایک ایسا مہینہ آ چکا ہے جو بہت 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 برکتوں والا ہے. یہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں. ہاں، ہمارے ذہنوں میں شاید ایک آدھ دن آگے پیچھے کا خیال تھا، مگر اللہ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی نعمتیں ہمیں ہمارے ذہنوں کے خلاف عطا فرمائی. پہلے اللہ کا شکر ادا کریں، پھر اللہ سے دعا کریں ساتھ میں. اس نعمت کا صحیح معنی میں اس کو حاصل کرنے کی اور اس میں جو چیزیں اللہ نے رکھی ہیں اسے مکمل لینے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. نعمت تو آ چکی ہے، مہینہ بھی شروع ہو چکا ہے، مگر صحیح معنی میں وہی خوش نصیب ہے. خوش نصیب وہی ہے جو اس مہینے کو سمجھ لے اور اس کی نعمتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرے. دعاؤں میں وقت گزارے، ذکر میں وقت گزارے، قرآن کی تلاوت میں وقت گزارے، اور اپنے کام کرنے والے جو لوگ ہیں، آپ کے ماتحت جو لوگ ہیں، ان کے ساتھ ذرا نرمی سے سلوک کریں. جو صحابہ کرتے تھے ان حرکتوں کو، ان عادتوں کو لانے کی کوشش کریں. رمضان شروع جیسے ہوا ہے اچانک، ویسے ہی اچانک ختم بھی ہو جائے گا. ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ وقت کیسے گزر گیا ہے. یہ پہلی دو باتیں ہیں. اللہ کا شکر ہے، اور جو چیز ملی ہے اس چیز کا احساس ہمیں ہونا چاہیے. پھر آئیے جو پارہ آج نماز تراویح میں تلاوت کیا گیا ہے. سبھی لوگ جانتے ہیں الحمدللہ دو سورتیں آج کی نماز تراویح کا حصہ ہیں. پہلی سورت سورۃ الفاتحہ ہے، جو ہر نماز میں حصہ ہوتی ہے الحمدللہ، لیکن آج نماز تراویح میں قرآن مجید کے آغاز کا حصہ ہے. دوسری سورت سورۃ البقرہ ہے، جس کی آج تقریباً 141 آیتوں کی تلاوت الحمدللہ نماز تراویح میں آپ نے سنی ہے. دو سورتوں کے اندر بہت ساری باتیں ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں. پہلی چیز جو مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے کئی مرتبہ کہا ہے اعوذ باللہ اور اعوذ باللہ کی فضیلت، بسم اللہ، بسم اللہ کی فضیلت. آج مجھے اعوذ باللہ اور بسم اللہ نہیں ہے، ایک چیز ذہن میں یاد کر لیجئے بس، وہ چیز یہ ہے، قرآن مجید سورۃ النحل، اس کی ایک آیت کریمہ ہے، اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم. جب بھی تم قرآن مجید پڑھو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ضرور پڑھا کرو. اعوذ باللہ کے ساتھ قرآن مجید ضرور شروع کیا کرو. بس آیا من میں، قرآن پڑھنے کے لیے بیٹھ گئے، بہت سارے آداب ہیں، یہ موقع آداب کا نہیں ہے. ایک چیز اعوذ باللہ، قرآن مجید ایک واحد اللہ کی کتاب ہے جو جس کے شروع میں ہر مسلمان کو اعوذ باللہ پڑھنا چاہیے. پھر اس کے بعد آ جائیے میرے بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم، 114 مقامات پر جہاں بھی سورت کا آغاز ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، سوائے ایک سورت کے، سوائے ایک سورت کے، اور وہ سورہ توبہ ہے، سبحان اللہ. مگر جہاں سورہ توبہ میں بسم اللہ نہیں ہے، وہی سورہ نمل کے سورت کے بیچ میں بسم اللہ ہے. سورہ نمل کے بیچ سورت میں، آغاز میں نہیں ہے. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خط لکھا تھا، جو بلقیس کو، جو شہزادی تھی، جو خط لکھا تھا، اس کا آغاز قرآن نے ذکر کیا ہے، انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اللہ تعالو علی وعتونی مسلمین، یہ وہ الفاظ ہیں جو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے لکھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کو پیش کیا ہے. سورت کے بیچ میں یہاں ایک بسم اللہ ہمیں ملتا ہے، انہو بن سلیمان، یہ جو خط آ رہا ہے انہو، یہ سلیمان کی جانب سے آ رہا ہے. من آپ بولتے نہیں، فرم یف آر وہ یم فرم، یہ فلاں کی طرف سے جا رہا ہے، من سلیمان. وہ انہو اور خط کا آغاز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہر چیز کا جو آغاز ہونا چاہیے ویسے ہی انہوں نے خط کا بھی آغاز کیا ہے. 20 سورت میں ہمیں وہاں ایک بسم اللہ ملتا ہے، اور باقی 113 سورتوں کے آغاز میں ہمیں بسم اللہ، کل ملا کر 114 مقامات پر ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم نظر آتا ہے. مجھے صرف آج قرآن کچھ احادیث کی روشنی میں آپ بھائیوں کے سامنے اللہ کے لفظ کی طاقت کیا ہے، لفظ اللہ کی طاقت کیا ہے، اللہ کا لفظ جس میں مل جاتا ہے وہ چیز کیا بن جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا، میں اس لیے بیان کر رہا ہوں، چھوٹی چھوٹی دعائیں، چھوٹے چھوٹے اذکار، اس کی طاقت کا ہمیں اندازہ نہیں ہے، اور اس کی زندگی میں اثرات، سمجھیے اس دوسرے لفظ کو، ہماری زندگی میں اس کے اثرات کا ہمیں اندازہ نہیں ہے. یہ چھوٹا سا لفظ ہماری زندگی میں کتنا اثر پیدا کر سکتا ہے، ہماری زندگی کہاں سے کہاں تبدیل ہو سکتی ہے، ہماری پریشانیاں کتنی کم ہو سکتی ہے، قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے. چھوٹا سا لفظ ہے، چھوٹی سی دعائیں. پہلی حدیث تمہارے سامنے میں کہتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث البتاقہ جو صحیح حدیث ہے، 15 مرتبہ آپ نے تقریباً اس حدیث کو مجھ سے سنا ہے، میں پوری حدیث نہیں پڑھوں گا تمہارے سامنے، حدیث کا ایک ٹکڑا پڑھ کر، آخری کا ٹکڑا، اللہ کے لفظ کی طاقت کیا ہے جو نبی نے بیان فرمایا ہے وہ آپ کے ذہنوں میں لانا چاہوں گا میں ان شاء اللہ تعالیٰ. حدیث پوری جانتے ہیں آپ، 99 رجسٹر ابھی آگے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس 99 گناہ کے رجسٹروں کے سامنے ایک چھوٹا سا کارڈ جس کو نام ہی دیا گیا ہے حدیث البتاقہ کے، چھوٹا سا کارڈ جس میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسول لکھا رہے گا، وہ کارڈ ترازو کی ایک پلے میں اور 99 رجسٹر ایک پلے میں، اور آپ سبھی لوگ جانتے ہیں الحمدللہ، یہ جو چھوٹا سا کارڈ رکھا ہوا ہے جو جس میں اشہد ان لا الہ الا اللہ لکھا ہوا ہے، وہ جو پڑلا ہے ترازو کا، وہ جو کنارا ہے وہ بھاری ہو جائے گا، وزنی ہو جائے گا، ہم سبھی جانتے ہیں. اس کے بعد جو لفظ ہے اسے اس کی طرف آپ کی توجہ میں دلانا چاہتا ہوں، میں اللہ سے دعا کر کر آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. اس کے بعد جو اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، فطاشت السجلات، فطاشت السجلات، یہ لفظ حدیث ہے، فطاشت السجلات، تمام رجسٹر نیچے ہو جائیں گے، ہلکے ہو جائیں گے. وثقلت البطاقہ، وثقلت البطاقہ، اور وہ جو کارڈ ہے وہ وزنی ہو جائے گا. اس کے بعد کا جو لفظ ہے یہ میری دلیل ہے، لفظ یہ، فلا یثقل مع اسم اللہ، فلا یثقل مع اسم اللہ شیء، اللہ کے لفظ پر دنیا کی کوئی چیز بھاری نہیں ہو سکتی. پوری دنیا بھی اگر آپ ترازو میں رکھ دیں، ساری دنیا کو رکھ دیں، آسمان اور زمین کو رکھ دیں، صرف ایک اللہ کا لفظ ترازو کے دوسرے پلے میں رکھیں، وہی لفظ بھاری رہے گا. اللہ کے لفظ پر یہ لفظ، یہ دلیل ہے. فلا یذکر ما اسم اللہ شیء، فلا یذکر ما اسم اللہ شیء، اللہ کے لفظ کے ساتھ کوئی چیز بھاری نہیں ہو سکتی. اب سمجھیے اس لفظ کو، سمجھیے اس لفظ کو، پھر آپ آ جائیے اپنی زندگی کے اندر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو حکم، کچھ بھی نہیں معلوم ہے، کون سی دعا پڑھنا نہیں معلوم ہے، بسم اللہ بول کر کام شروع کرو. اگر نہیں معلوم ہے، نیا گھر خریدے ہیں حضرت کیا پڑھنا ہے، نیا دکان شروع کیے ہیں حضرت کیا پڑھنا ہے، نیا کام پہ جا رہے ہیں حضرت کیا پڑھنا ہے، کچھ بھی نہیں آتا ہے تجھے میرے بھائی، اتنا پڑھ لے، بسم اللہ کر کر کام کا آغاز کر، انشاءاللہ اس کے اندر خیر و برکت آ جائے گی. کچھ بھی نہیں معلوم ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. مگر کچھ مقامات پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تنبیہ کی ہے، یہاں فلاں فلاں جگہ پہ اللہ کے نام کے ساتھ یہ دعا پڑھ کر تم کام شروع کرو، تمہارے کام میں خیر و برکت رہے گی. اللہ کے لیے سمجھو میرے بھائی، اللہ کے لیے سمجھو. آپ 10 مولویوں کو لا کر آپ قرآن کا پورا ختم کر لو، اس سے وہ خیر و برکت نہیں آئے گی. جو اللہ کے نبی نے ایک چھوٹی سی دعا، آدھی لائن کی دعا جو اللہ کے نبی نے سکھائی ہے ہمیں، اس دعا کے ساتھ اگر آپ خیر و برکت کا کام شروع کرتے ہیں، اس میں خود بخود خیر و برکت آ جائے گی. میں نے جتنوں کے بھی نکاح پڑھائے ہیں، ہر ایک کے نکاح میں میں نے کہا، دیکھو بھائی
کئی علماء اکرام ایسے ہیں جو دس دس پندرہ پندرہ دعائیں پڑھتے ہیں، ایک دعا چھوٹی سی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح ہونے والے نوشا کے لیے سکھائی تھی، بارک اللہ لکا و بارک علیکا و جمع بینکما فی خیر۔ یہ اتنی پاورفل دعا ہے، اتنی طاقتور دعا ہے، ایک صحابی جن کے پاس نہ گھر ہے نہ کاروبار ہے، مکہ چھوڑ کر مدینے کے مہاجر ہیں، ہجرت کر کے آئے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے شادی کی اور یہ دعا اللہ کے نبی نے مجھے دی، سبحان اللہ۔ اور نام تھا عبد الرحمن، بولیے نا زور سے، زور سے بولیے، عبد الرحمن بن عوف۔ اتنا ہی ہے، اتنا ہی ہے۔ اللہ جب صحابہ کے لیے رضی اللہ عنہم کہتا ہے، ہمیں کہنے میں کتنا وزن ہے، دیکھو سبحان اللہ۔ جی اللہ نے جگہ جگہ پہ کہا رضی اللہ عنہم، اللہ نے کہا ہے، اور ہم جب صحابی کا نام لیتے ہیں تو بس اتنا ہی نہیں۔ میرے بھائیوں اللہ کے لیے اب تو عزت کرو، اب تو عزت کرو۔ جی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ، یہ میرے چھوٹے بھائی نہیں ہیں، یہ میرے کام والے نہیں ہیں، ان کا جب بھی میں نام لوں گا اسی احترام سے لوں گا جو احترام میرے اللہ نے مجھے سکھایا ہے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ۔ یاد رکھیں، یاد رکھیں میرے بھائی، عبد الرحمن کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، کون ہے جانتے ہیں؟ یہ عبد الرحمن بن عوف معمولی صحابی نہیں ہے، دس جنتی صحابہ میں سے ایک۔ جی ہاں، اور یہ الحمدللہ اس دعا کی خیر و برکت، کہتے ہیں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، اس کے بعد میری زندگی مکمل بدل گئی، میں جو بھی کام کرتا، جو بھی بزنس کرتا، جو بھی تجارت کرتا، خیر و برکت، خیر و برکت۔ ان کا لفظ سن لیجئے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پتھر ہٹاتا تو نیچے سے سننا نکل آتا، یہ ان کا ہی لفظ ہے، پتھر ہٹاتا تو نیچے سے سننا نکل آتا۔ میں نے یہ دلیل اس لیے دی ہے، چھوٹی چھوٹی دعائیں جو اللہ کے نبی نے سکھائی ہیں جس میں اللہ کا نام ہے، میرے بھائی زندگی بدل دے گی، خیر و برکت آئے گی گھر سے۔ میں اس میں وقت زیادہ نہیں لوں گا، اللہ کے لیے اہتمام کریں، جہاں جہاں اللہ کے نبی نے ہمیں دعائیں سکھا، چھوٹی چھوٹی دعائیں، معمولی نہ سمجھیں اسے، اس کا اثر بڑا ہماری زندگی کے اندر ہوتا ہے، یہ پہلی چیز ہے۔ دوسری چیز سورۃ الفاتحہ، ہر سال میں نے اس کے بارے میں آپ کے سامنے بہت کچھ کہا ہے، اس مرتبہ میں زیادہ کچھ نہیں کہوں گا اس کے بارے میں، سورۃ الفاتحہ کے تعلق سے بس اتنا آپ دماغ میں رکھ لیں، ذہن کے اندر انشاءاللہ تعالی اتنا رکھ لیں، سورۃ الفاتحہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کے لیے جو نام دیا ہے، جانتے ہیں کیا نام دیا نبی نے اس سورت کو؟ کیا نام دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ جی بولے، سبحان اللہ، دیکھو سب تازہ ہو جاتے ہیں ماشاءاللہ۔ کیا نام دیا ہے؟ ام القرآن، قرآن کی ماں، اللہ اکبر، ام القرآن، مدر اف قرآن، سبحان اللہ۔ ایک اور نام اللہ کے نبی نے جو دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جی سبع المثانی، بارک اللہ فیکم، سبع المثانی، سات ایسی آیتیں جو ریپیٹ ریپیٹ کر کر کے پڑھی جاتی ہیں، مثانی کا وہی معنی ہے جسے دہرایا جاتا ہے، جسے ریپیٹ کیا جاتا ہے، سبع المثانی۔ دو نام آپ نے کہہ دیے، ایک اور نام، جی سورۃ الشفا، بارک اللہ فیکم، تین نام آپ نے ہی بتا دیے، ایک اور نام۔ چلیے اب آگے میں آپ کے سامنے بخاری کی حدیث پڑھتا ہوں، پوری حدیث نہیں پڑھوں گا، ٹکڑا پڑھتا ہوں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا کہا ہے آپ کو میں ذہن میں بات تازہ کر کر آگے میں بڑھتا ہوں انشاءاللہ۔ حضرت ابو سعید ابن یعلا رضی اللہ عنہ نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آواز دی، سعید نے آواز کا جواب نہیں دیا، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑی دیر کے بعد جب انہوں نے ملاقات کی، اللہ کے نبی نے قرآن مجید کی ایک آیت سورہ انفال کی پڑھی، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، کیا تمہیں معلوم نہیں تھا ابو سعید، جب بھی اللہ پکارے یا اس کے رسول پکارے تو تمہیں جواب دینا چاہیے، قرآن مجید میں اللہ نے کہا ہے، تم نے جواب کیوں نہیں دیا؟ سعید نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھ رہا تھا اس لیے میں نے جواب نہیں دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا جانتے ہو میں نے تم نے کیوں آواز دی ہے؟ لأعلمن علا، کیا میں تمہیں قرآن مجید کی، میں اللہ کے نبی کا ہی لفظ پڑھ دیتا ہوں، صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کیا میں تمہیں اعظم سورۃ فی القرآن، یہ نبی کا لفظ ہے، اعظم سورۃ فی القرآن، میرے ساتھ بولیں ایک بار زور سے، جی ارے کیا بھائی، اعظم، بخاری کی حدیث کا ٹکڑا پڑھا رہا ہوں آپ کو، اعظم سورۃ فی القرآن، قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت،
قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت معنی کے اعتبار سے، توحید اور عبادات اور معاملات اور عقیدے کے اعتبار سے سب سے عظیم سورت میں نہ سکھاؤں، سبحان اللہ، یہ نبی نے نام دیا ہے، میں اس کی شرح میں نہیں جاؤں گا، شرح میں نہیں جاؤں گا، واقعتاً اس کے اندر تمام چیزیں موجود ہیں، قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت ہے۔ پھر بخاری کا ایک اور لفظ، بڑا پیارا سا لفظ، آپ کے سامنے پڑھ کر بات آگے لے کر جاتا ہوں۔ ابھی ایک بھائی نے کہا اس سورت کو شفا کہتے ہیں، سبحان اللہ۔ اب نبی کا لفظ سن لیجئے، ما یدریک وما یدریک انہا رقیہ وما یدریک انہا رقیہ اقسم واضرب لی بالسہم اقسم واضرب لی بالسہم۔ غور سے سنیں، ایک ایک ٹکڑے پر غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وما یدریک، بڑی حدیث ہے، آپ جانتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھا گیا زہر نکل گیا، نہیں، سورہ فاتحہ پڑھا گیا ایک شخص پر سام کا زہر نکل گیا، سبحان اللہ۔ وہ عقیدہ ہو، میں کہوں گا وہ صحابی کا عقیدہ ہو، وہ صحابی کا عقیدہ ہو، حلال روزی ہو، وہ تقویٰ ہو، تو صرف سورہ فاتحہ سے جنات بھاگ جائیں گے انشاءاللہ، صرف سورہ فاتحہ سے مریض کھڑا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ ہم سارا قرآن بھی پڑھ لے، عقیدے میں کمزوری، عمل میں کمزوری، حلال کمائی کی کمزوری ہے، جس کی وجہ سے آج علاج بھی ممکن نہیں ہے میرے بھائی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ صحابی سے، تم نے کچھ بکریاں لی نا سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد، تم نے کچھ بکریاں لی، نبی کا لفظ سن لیں، وما یدریک انہا رقیہ، ارے تم کو کیسے معلوم ہے کہ اس سے پڑھنے سے شفا مل جاتی ہے، یہ رقیے والی صورت ہے، اس میں جھاڑ پھونک موجود ہے۔ پھر نبی فرماتے ہیں اقسیمو، اب تقسیم کرو، جو بکریاں لائے تھے نہیں اسے تقسیم کرو، وضربو لی بسہم، میرا حصہ مجھے دو۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہی ہے جی، یہی ہے حدیث کا لفظ، اقسیمو، تقسیم کرو، وضربو لی بسہم، اور میرا حصہ نکالو، اس میں کیا حصہ، سبحان اللہ، بہت بڑی بات ہے۔ اس حدیث کی شرح کسی اور موقع پر میں آپ کے سامنے کہوں گا، میں صرف جو فضیلت ہے بقرہ سورۃ الفاتحہ کی وہ آپ کے سامنے بتا کر بات آگے لے کر جائیں، سورۃ البقرہ زیادہ بات نہیں کہوں گا، سورۃ البقرہ کی بڑی فضیلت ہے، اور ساتھ میں آل عمران کو ملا کر اور بھی زیادہ فضیلت۔ ایک حدیث سورۃ بقرہ کے بارے میں، صرف ایک حدیث بول کر میں کچھ باتیں بتا کر اپنی بات کو آج پائے تکمیل تک لے کر جاؤں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اقرأوا الزہراوین، یاد رکھو، اگر نام بڑا بہترین نام ہے، زہراوین، میرے ساتھ بولے، زہراوین، یہ کیا ہے حضرت، زہراوین کیا ہے؟ صحیح مسلم کی حدیث ہے، 408 حدیث کا نمبر ہے، مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، نبی نے فرمایا دو پھول، کیا بولتے ہیں، زہرا کسے بولتے ہیں، پھول، یا پھر نور، نور، دو نور یا دو پھول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ کو اور سورہ آل عمران کو ملا کر ایک نام دیا ہے، اور وہ نام ہے زہراوین۔ کیا نام؟ زہراوین۔ علماء اس کی شرح بیان کرتے ہیں، اس کو اللہ کے نبی نے نور اس لیے کہا، سورہ بقرہ کو اور سورہ آل عمران کو، سنو میرے بھائیوں، جی ہاں، اس لیے جس گھر میں پڑھی جاتی ہے اس گھر میں نور آ جائے گا انشاءاللہ، جس گھر میں تلاوت کی جاتی ہے اس گھر سے شیطان بھاگ جائے گا انشاءاللہ۔ یہ نبی کہتے ہیں زہراوین کو پڑھو، کس کو پڑھو، نام کو ڈھونڈتے رہتے نہیں، حضرت کوئی نام دیجئے، ایسا انوکھا نام دیجئے جو کسی نے نہیں رکھا ہو، زہراوین، سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کا نام ہے، ترجمہ ہے دو نور، ترجمہ کیا ہے، دو نور۔ پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَإِنَّهُمَا، پھر نبی نے فرما دیا البقرہ و آل عمران، یہ زہراوین سے مراد سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران ہے، البقرہ و آل عمران، فَإِنَّهُمَا يَأْتِيَانِ غَمَايَتَانِ او غَيَايَتَانِ، غور سے سنو، ایک ہی حدیث کہوں زیادہ نہیں، یہ قیامت میں آئیں گی یہ دونوں صورتیں، سبحان اللہ۔ نبی فرماتے ہیں کیسے آئیں گی جانتے ہیں، کوئی جانتا ہے کیسے آئیں گی؟ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران قیامت میں آئیں گی، ان کی شکل کیا ہوگی، صورتوں کو شکل اللہ دے رہا ہے، سبحان اللہ، کس شکل میں آئے گی؟ نبی نے تین باتیں بتائیں، غمامتان، غیایتان، اور فراق، یا پھر نبی فرماتے ہیں او کأنہما فرقان من طیر سواب، سبحان اللہ، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، سننا چاہیں گے ترجمہ، سننا چاہیں گے میرے بھائیوں، بادل کی طرح آئیں گے، کیسے، آسمان میں جیسے بادل آتا ہے، سبحان اللہ، ایک بھیانک والا بادل ہوتا ہے جس میں بجلیاں گرجتی ہیں اور لوگ سووں کی تعداد میں مر جاتے ہیں، اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، جب بھی ایسی ہوائیں چلتی ہیں اور بادل چھا جاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر باہر، گھر کے اندر باہر ہوتے اور کہتے، کس کو معلوم اے عائشہ، یہ بادل میں رحمت کے بجائے اللہ کے عذاب ہو۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں،
آج ہم دیکھ رہے ہیں نبی کی کوئی بات غلط نہیں، کوئی حدیث غلط نہیں، دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی میرے بھائی، بادلوں کی طرح آئیں گے. پھر دوسرا لفظ سائبان کی طرح آئیں گے، کیا بولتے ہیں؟ سائبان، کوئی ایسی چھاؤں بن کر آئیں گے. تیسرا لفظ او کأنہما فرقان من طیر صواف، آپ دیکھ لیں گے ہاں حضرت ایسا بہت سارے پرندے صف بندی کے ساتھ آسمان میں کبھی کبھی اڑتے ہیں، دیکھے ہیں بہت سارے پرندے، ایک پرندہ بھی جو ہے اتحاد کو چھوڑتا نہیں، سبحان اللہ، اتحاد کو قائم کرتے ہوئے صف کے ساتھ، سبحان اللہ. ان کی عادت ہمارے اندر آ گئی تو کافی ہے، ان کی عادت آ گئی تو کافی ہے. پرندے جو صف باندھ کے جا رہے ہیں اس طریقے سے یہ دو صورتیں آئیں گی. آگے کا لفظ سنو، کیا کریں گے آ کر یہ قیامت میں آ کر؟ سبحان اللہ، اللہ اکبر، یحاجانی عن اہلہما، آ کے اللہ کے دربار میں کھڑیں گی. جو بھی یہ دو صورتوں کو پڑھتا تھا روز قیامت اللہ کے پاس پڑھنے والے کے لیے جھگڑا کرے گی. یحاجانی عن اہلہما ثم قال، پھر اللہ کے نبی نے فرمایا اقرأوا البقرہ، سورہ بقرہ الگ کر کے نبی نے کہا، یہ تو دو صورتوں کی فضیلت ہے، الگ کر کے سورہ بقرہ کو زیادہ سے زیادہ پڑھو. فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ، اس سے پڑھنے سے برکت آتی ہے. یاد رکھو جی، تلاش کرتے نہیں حضرت برکت کیسے آئے گی زندگی میں، گھر میں، دکانوں میں، بزنس میں. نبی فرماتے ہیں فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ، اسے پڑھنے سے برکت آئے گی. وَتَرْكَهَا حَسْرَةٌ، وَتَرْكَهَا حَسْرَةٌ، میرے ساتھ اسے ریپیٹ کریں آپ، بولے وَتَرْكَهَا، اسے جو بھی چھوڑ دے گا زندگی میں ہمیشہ افسوس کرے گا، پڑھ لیتا تو اچھا تھا. وَتَرْكَهَا حَسْرَةٌ، اسے چھوڑ دے گی تو زندگی خراب ہو جائے گی، پریشانیاں. تیسرا لفظ میرے بھائی بہت بڑا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں وَلَا يَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَ، عقیدہ ہے اس لفظ پر جو میں بولنے جا رہا ہوں؟ وَلَا يَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَ، بولے میرے ساتھ اس کو، کوئی جادوگر، سبحان اللہ، کوئی جادوگر سورہ بقرہ کی طاقت نہیں رکھتا ہے، کسی جادو میں وہ طاقت نہیں ہے جو سورہ بقرہ کو ہرا سکے اور سورہ بقرہ کا توڑ نکال سکے، یہ نبی نے فرمایا ہے. صحیح مسلم حدیث نمبر 408. میں نے کہا ایک حدیث کافی ہے، ایک حدیث کافی ہے، یہ دو سورتوں کی مختصر تفسیر ہے. پانچ منٹ کچھ اور بولنا چاہتا ہوں، سننے کی استطاعت ہے؟ سنیں گے انشاءاللہ جی. سورۃ البقرہ کی 140 پر ایک آیتیں ہیں، کیا سورہ بقرہ میں ہے مختصراً اتنا ذہن میں رکھ لیجئے. یہ کتاب جس میں کوئی شک نہیں ہے، ہدایت ہے متقیوں کے لیے. متقی کون ہے؟ پانچ اوصاف متقی کے بتائے گئے ہیں، پھر اس کے بعد یہ بتایا گیا ہے منافق کون ہے، یہ بتایا گیا، ہم عبادت اللہ کی کس لیے کرتے ہیں، عبادت کا مقصد کیا ہے، اس کو بتایا گیا، قرآن مجید کی عظمت کو بتایا گیا، پھر انسان کی چار زندگیاں ہیں اس کو بتایا گیا، آدم علیہ السلام کو کیوں پیدا کیا گیا ہے، تخلیق آدم اور سجود ملائکہ اس کا تذکرہ کیا گیا، آدم سے غلطی ہوئی اس کا تذکرہ کیا گیا. پھر میرے بھائی آج بنی اسرائیل کا 3 بار تذکرہ کیا گیا، کتنی بار؟ 3 بار. اسے مجھے آپ ساتھ دیں گے ضرور، 3 بار تذکرہ کیا گیا. میں پورا نہیں کہوں گا، 5 منٹ سے 7 منٹ کے بیچ میں اپنی بات ختم کر لوں گا. بے شمار باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج یہودیوں کے بارے میں کہا. کس کے بارے میں؟ بنی اسرائیل، کوئی دوسرے نہیں، یہودی ہیں. یہی اسرائیل، اسرائیل، آئی فار اسرائیل، آئی فار، اور ایک کنٹری کسی نے کہا بھی تھا اسرائیل، جو آج ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے جی. اس کا نام لے لے کر آج قرآن مجید میں بے شمار آیتیں اللہ پاک نے بیان فرمائی ہے. میں ایک سوال کر لوں، ان کا ذکر ہمارے قرآن میں کیوں ہے؟ چھوٹا سوال ہے، کیوں ہے؟ کم سے کم 70 آیتیں ہیں. کتنی؟ 70 آیتوں میں آج یہودیوں کا تذکرہ ہے، کیوں ہے جی؟ کوئی وجہ تو ہوگی. ان کا ذکر ہمارے پاس کیوں ہے؟ 70 آیتیں 140 پر ایک میں، آدھی آیتیں ہم نے ان کے بارے میں سنی ہے، وہ ایسے تھے، وہ فلاں تھے، ان میں یہ غلطی تھی، ایسے ٹوک ٹوک کر کہا گیا ہے. وجہ کیا ہے جانتے ہیں؟ وہ تم مت کرو، سمپل جواب ہے. وجہ جانتے ہیں؟ یہ حرکتیں تمہارے اندر نہیں آنا، یہ خباستیں، کیا لفظ ہے اس کے لیے؟ یہ خباستیں، یہ شرارتیں، یہ عادتیں، خبیث عادتیں تمہارے اندر نہیں آنا، اس لیے اللہ نے ہمیں متنبہ کیا ہے. یہ انہوں نے کیا، ان کو یہ سزا ملی، تم نہیں کرنا یہ. سبحان اللہ، میں کچھ ہی باتیں نوٹ کیا ہوں. پہلا لفظ
اللہ نے جو شروع کیا ہے. یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل, اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم, میرے انعامات کو یاد کرو. کیا لفظ اللہ کا؟ میرے انعامات کو یاد کرو. اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم. اسی پر میں دو باتیں کہوں گا آپ سے, میرے ساتھ اس لفظ کو ریپیٹ کریں آپ, بولیں واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایا فرحبن. بڑا لفظ ہے یہ, بہت بڑا لفظ ہے. اے بنی اسرائیل, تم اپنا وعدہ پورا کرو, میں میرا وعدہ پورا کروں گا. کیا بات ہے اللہ کی, سبحان اللہ. واوفوا بعہدی, میں نے مجھ سے جو تم نے وعدے کیے ہیں, میرے جو وعدے ہیں تم پورے کرو. تم سے میں نے جو وعدہ کیا ہے میں پورا کروں گا. اس رمضان کی پہلی رات میں آپ سے میں سوال کرتا ہوں, اللہ کا یہ کلام سچا ہے؟ اللہ کا یہ وعدہ اور یہ دعویٰ سچا ہے؟ اللہ نے ہمیں خطاب کیا ہے, ان کو بول کر امت محمدیہ سے خطاب ہے, اے امت محمدیہ جو وعدے تم نے مجھ سے کیے ہیں وہ پورے کرو, اور جو میں نے تم سے وعدے کیے ہیں میں پورے کروں گا انشاءاللہ. اتنا ہی ہے, ہماری پوری تاریخ آ گئی, ہماری ساری چیزیں اس کے اندر آ گئی میرے بھائی. اگر ہم اللہ کے ہو جائیں اللہ ہمارا ہو جائے گا. یہ پریشانیاں, یہ مصیبتیں, آج ہم دھیڑوں کے رحم و کرم پر ہیں. کس کے؟ دھیڑوں کے رحم و کرم پر. یہ سی ایس ٹی کے رحم و کرم پر, وہ ووٹ ڈال دیں گے تو ہمارا اچھا ہو جائے گا, وہ ہمارے ساتھ آ جائیں گے تو ہمارا بھلا ہو جائے گا. آج اتنی حالت ہماری پتلی ہے, اتنی کمزور ہماری حالت ہے, وجہ صرف اتنی ہے ہم نے اللہ کے وعدوں کو پورا نہیں کیا, اللہ نے اپنے وعدے پورے نہیں کیے. اب تو عزم کرو کم سے کم, اللہ شروع کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی. جو وعدے ہم نے تجھ سے کیے, پوچھ لوں اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ پوچھ لوں اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ کوئی ایک وعدہ بتائیے اللہ کا. کیا لفظ ہے قرآن کا, سبحان اللہ. کچھ لے کر جاؤ, نہیں اس کو لے کر جاؤ جی, وہ اوفو بعہدی اوفی بعہدکم, تم میرا وعدہ پورا کرو میں تمہارا وعدہ پورا کروں گا. صاف ڈکلیئر ہے اللہ کی طرف سے, تم میرے طریقے پر چلو, میں جیسے بتاتا ہوں ویسے چلو, اور وہ کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہے. اللہ نے بتا دیا قرآن کا طریقہ. کون سا؟ قرآن پہ آ جاؤ سبحان اللہ, اور نبی کی حدیث پر آ جاؤ, صحابہ کے طریقے کو تسلیم کر لو, اپنے اختلافات کو بھلا لو. سبحان اللہ, ابھی نہیں بھلاؤ گے تو کب بھلاؤ گے؟ اختلافات کو بھلا لو, ایک ہو جاؤ, موحد ہو جاؤ, سنت کی اتباع کرنے والے ہو جاؤ. قسم اللہ کی, اللہ اپنا وعدہ پورا کرے گا جی, اللہ ضرور پورا کرے گا. اس کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے, اور میرا وعدہ بھی ختم ہو رہا ہے. کئی چیزیں ذکر کی گئی ہیں, میں ایک اور ایک لفظ آپ کے سامنے بول کر آج کی بات ختم کر لیتا ہوں. تین جگہ پر آج آپ لوگوں نے ایک آیت بار بار ریپیٹ کر کے سنی ہے, اس کو سن لیں بات ختم کر لیں گے. وما اللہ بغافل عما تعملون, کون سی آیت ہے؟ وما اللہ بغافل عما تعملون, سورہ بقرہ میں آج کی نماز تراوی میں تین بار ہے آیت. یہ نمبر بولتا ہوں آیت کا کہاں کہاں ہے, 70 پر 4, پہلی بار آیت نمبر 70 پر 4 میں سیم آیت. وما اللہ بغافل عما تعملون 80 پر 5 میں ہے, سیم آیت 140 نمبر پر. تین جگہ پر اگر ہمارے اللہ نے ایک ہی بات کو ریپیٹ کیا ہے تو اس کا کچھ تو امپورٹنٹ ہوگا, ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس کا اردو معنی پہلے سن لیں, کتنا پیارا معنی ہے. وما اللہ بغافل, اللہ غافل نہیں ہے, اللہ غافل نہیں ہے, اللہ بے خبر نہیں ہے. کس سے نہیں ہے؟ وما اللہ بغافل عما تعملون, تم کیا کر رہے ہو, تمہارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, دوسرے تمہارے ساتھ کیا کر رہے ہیں, تمہارے حالات کیا ہیں, اس سے اللہ غافل نہیں ہے. اللہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, ہر چیز سے باخبر ہے, اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالی ڈھیل دے رہا ہے. اللہ کیا کر رہا ہے؟ کتنی بڑی بات ہے سبحان اللہ. یہ ظلم ہو رہا ہے, یہ اتنا کچھ ہو رہا ہے, پھر بھی اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی ہے, اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی ہے؟ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ذہن میں خیال آتا ہے, جی ہاں, ایک 8 سال کی بچی کے ساتھ درندوں جیسا سلوک کیا جاتا ہے, اس کو زندہ مار دیا جاتا ہے, اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی؟ ہمارا ذہن میں سوالات اٹھتے ہیں. تم نہیں میں نہیں, قرآن مجید نے کہا ہے سوالات اٹھتے ہیں متا نصر اللہ کے. کس کے؟ متا نصر اللہ, کب آئے گی اللہ کی مدد؟ قرآن میں ہے یہ لفظ, کب آئے گی اللہ کی مدد؟ اتنا کچھ ہو رہا ہے, اللہ کی مدد آئے گی, ضرور آئے گی. تمہارے بولنے سے نہیں آئے گی, تمہارے ٹائم پر نہیں آئے گی, جب اللہ چاہے گا تب ضرور آئے گی انشاءاللہ تعالی. اور جب آئے گی اس وقت آئے گی جب ہم اللہ کے ہو جائیں گے,
جب ہم توحید پر آ جائیں گے، جب ہم انشاءاللہ پہلے انسان بن جائیں، کیا بنیں گے؟ زور سے بولو، انسان بن جائیں گے، مسلمان بن جائیں گے، تکبر کو چھوڑیں گے، تب اللہ کی مدد ضرور آ جائے گی، بصورت دیگر اللہ کی مدد نہیں آئے گی۔ اور بے شمار چیزیں ہیں میرے بھائی، جیسے میں نے وعدہ کیا، وقت تقریباً ختم ہونے جا رہا ہے، ایک لفظ پر بات ختم کر دیتے تھے معذرت کے ساتھ۔ 130 پر ساتویں آیت بڑی بہترین آیتوں میں سے ایک آیت ہے، اس کے ساتھ بات ختم کرتا ہوں، آپ اٹھ کے چلے جائیں انشاءاللہ۔ فَإِنْ آمَنُوا، میرے ساتھ پڑھیں یہ آیت، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ صِبْغَةَ اللَّهِ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ۔ بڑی بہترین آیت ہے۔ نوجوان بچوں، انشاءاللہ عمل کریں گے؟ انشاءاللہ ضرور ضرور عمل کرنا انشاءاللہ تعالی۔ جی ہاں، فَإِنْ آمَنُوا، اگر سارے دنیا کے لوگ ویسے مسلمان بنے جیسے صحابہ تھے، ایمان ویسے کر لیں جیسے تمہارا ایمان، اللہ فرماتا ہے تمہارے سے مراد صحابہ، سامنے تو خطاب انہی سے تھا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، سیدھے رستے پر آ جائیں گے، ہدایت ملے گی۔ وَإِنْ تَوَلَّوْا، اگر صحابہ کا عقیدہ نہیں ہے، صحابہ کا عمل نہیں ہے، ہمارا عمل الگ صحابی کا عمل الگ ہے، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اس لفظ کو دہرائے میرے ساتھ، بولے زور سے بولے، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، زندگی بھر مسلمان لڑتے رہیں گے، اللہ فرماتا ہے۔ صحابہ کے طریقے کو چھوڑیں گے، صحابہ کے طریقے کو چھوڑیں گے، یہ اللہ کا کلام ہے، ہماری دکھتی ہوئی رگ پر ہاتھ رکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ، لڑتے رہیں گے، شقاق اختلاف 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 باقی رہے گا۔ اگر اتحاد چاہتے ہو صحابہ کو تھام لو، صحابہ کے طریقے پر آ جاؤ، اگر فقد ہی تدو ان تولو فانما هم فی شقاق فسیکفیکہم اللہ، اس لفظ کو بھی ذہن میں رکھیں، اللہ کافی ہے، اللہ کافی ہے، کوئی دوسرا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے۔ فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع، اور وہ تمہاری دعاؤں کو سننے والا ہے، تمہاری پکار کو سننے والا ہے، وہ سنتا ہے، وہ جانتا ہے، سبحان اللہ۔ پھر اس کے بعد صبغت اللہ، نوجوان بچوں یہ لفظ ذہن میں رکھ کے جائیں، اللہ کا رنگ، کیا کہتا اللہ تعالیٰ، اللہ کا کلر، اللہ اکبر، اللہ کا کلر، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغا، اللہ کے کلر سے بہتر کون سا کلر ہے، اللہ کے رنگ سے بہتر کون سا رنگ ہے، وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم اس کے ہی بندے ہیں، اس کی ہی عبادت ہیں۔ آپ نے دعویٰ کیا ہے ابھی بیٹھ کے، ہاں ہم عمل کریں گے حضرت، اپنے آپ کو رنگ لو، کلر کر لو، کس میں کلر کرنا ہے، اللہ کے کلر میں اپنے آپ کو رنگ لو، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس کا مطلب یہ ہے تمہاری پوری زندگی، تمہارا سر سے پیر تک، پیدائش سے موت تک، تمہاری زندگی کا ہر مرحلہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے اندر آ جائے، ایسے آ جائے گویا کہ تم رنگ لیتے ہو اپنے آپ کو، اس سے بہتر سبحان اللہ تشبیہ نہیں ہو سکتی، اس سے بہتر مثال نہیں ہو سکتی۔ میرے بھائی، آپ نے وعدہ کیا ہے ہم اللہ کے رنگ کو چھوڑ کر انشاءاللہ، ثم انشاءاللہ ہم اسلامی تہذیب کو چھوڑ کر، اسلامی کلچر کو چھوڑ کر، اسلامی کپڑوں کو چھوڑ کر ہم انشاءاللہ دوسری طرف نہیں جائیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ اس رمضان کی خیر اور برکتوں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ مظلومین کی مدد فرمائے، اللہ مظلومین کی مدد فرمائے، اللہ ظالموں کے لیے کافی ہو جائے، اللہ جابروں کے لیے کافی ہو جائے، اللہ ہمیں سدھرنے کی توفیق عطا فرمائے، مسلمانوں کو متحد کر دے، اللہ جو لوگ پریشان حال لوگ ہیں اللہ ان کی تو مدد فرمائے، ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ ان کو بھی شفا عاجلہ کاملہ دے، اور رمضان پانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بولو جی، آمین۔ بڑے لوگ ہیں ہاسپٹلوں میں ہیں، ترس رہے ہیں، رمضان شروع ہو گیا ہے، فون کر کے مجھے پوچھ رہے ہیں میں روزہ رکھ سکتی ہوں، رکھ سکتا ہوں، دعا کریں اللہ سے، اللہ بیماروں کو شفا عاجلہ کاملہ دے، اللہ ان کو بھی رمضان کی خیرات اور برکات حاصل کرنے کی توفیق دے۔ اور ایک دعا میرے ساتھ مل کر کرے، اللہ جو لوگ گزشتہ رمضان یہاں تھے، اس وقت ہمارے ساتھ نہیں ہیں، قبرستان میں ہیں، مر چکے ہیں، اللہ ان کے لیے جنت کی کھڑکی کو کھول دے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے خیرات و برکات رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قبر وہاں تک وسیع کرے جہاں تک ان کی نگاہیں جا رہی ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے۔ میرے بھائی، آج میں اور آپ زمین کے اوپر ہیں،
کل میں اور آپ نیچے رہیں گے، کوئی شخص ایسے ہی بیٹھے گا اور میرے اور تمہارے لیے دعا کرے گا انشاءاللہ، اور اس کا اثر میں اور آپ تمہاری اور میری قبروں میں دیکھیں گے انشاءاللہ. اللہ ان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ خیرات اور برکات عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کی مدد فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.